بسم الله الرحمن الرحيم. عليكم السلام. ان کا سوال ہے، کیا نماز کی حالت میں تین بار کھجایا یا کوئی دوسرا عمل کیا جو نماز کے خلاف ہو تو نماز ٹوٹ جائیں گی؟ اگر کسی ایک ہی رکن میں تین بار کھجایا، جیسے رکوع میں تین بار کھجایا یا سجدے میں تین بار کھجایا، تو نماز نہیں ہوئی، فاسد ہو گئی، نماز کو دہرانا پڑے گا. اگر پوری نماز میں تین بار کھجایا، جیسے رکوع میں ایک بار، سجدے میں ایک بار، قیام میں ایک بار، تو نماز فاسد نہیں ہوئی.